बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका शुक्रिया, आप सब इधर आए। और मैं जो पिछले कोई एक दो हफ्ते से बातें चल रही हैं उस सिलसिले में एक डिटेल में बात करना चाह रहा था ताकि आप सबको आगाही भी दूं। और जो इस वक्त हुकूमत सिंध का, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पॉलिसी और मौक़िफ़ है इस सिलसिले में, और मैं ज़िक्र कर रहा हूँ ये लोकल गवर्नमेंट का जो लॉ है ख़ास तौर पे, उस सिलसिले में मैं आपसे बात करूँगा। इसके साथ साथ मैं दो और इश्यूज़ को भी थोड़ा सा टच करूँगा। एक तो कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरे सिंध में, पूरे पाकिस्तान में महंगाई के ख़िलाफ़, ख़ास तौर पे पेट्रोल की महंगाई के ख़िलाफ़ धरने दे रही है। उस सिलसिले में भी मैं कुछ बात करूँगा। और तीसरी बात, जो अफसरों वाला मसला चल रहा है उस पर भी मैं चाहूँगा कि थोड़ी सी बात करूँ। लेकिन मेरा मेन फोकस आप सबके तवस्सुत से सिंध के लोगों को लोकल गवर्नमेंट एक्ट जो हमारा नया है उसके बारे में बताना है, और उसको किस तरीके से तोड़ मरोड़ के और ऐसे पेश किया गया कि पता नहीं कोई बहुत बड़ा जुल्म होने जा रहा है उन लोगों से जिनको कोई उम्मीद नहीं है ये इलेक्शंस जीतने की। वो मैं चाह रहा हूँ कि आपके सामने पेश करूँ, और आपके जो सवालात होंगे इस सिलसिले में उनका भी मैं आपके सामने हाज़िर हूँ जवाब देने का। लोकल गवर्नमेंट एक्ट जो 2013 का है, उसमें हमने आज से साल डेढ़ साल पहले ही कहा था कि जी इसमें बहुत तरामीम की ज़रूरत है ताकि इसको जो हमारा एक्सपीरियंस रहे और जिस तरीके से लोकल गवर्नमेंट सिस्टम इवॉल्व करेगा हम इसको बेहतर बनाएं। इस सिलसिले में ख़ास तौर पे हमारे लोकल गवर्नमेंट मिनिस्टर नासिर शाह साहब, इन्होंने 7-8 महीने से पार्टी ने, हुकूमत ने इन्हें टास्क दिया, ये वक्तन फ़वक्तन डिफरेंट स्टेक होल्डर्स से फॉर्मली इनफॉर्मली मिलते रहे और उनसे तजावीज़ भी लेते रहे, उनसे सलाह मशवरा भी करते रहे। हमारे यहाँ प्रॉब्लम जो हमें था कि हम कोई भी कानून में तरमीम कर नहीं सक रहे थे, इसलिए कि जो 2017 का सेंसस था, मरदमशुमारी थी, उस पर सिंध को शदीद एतराज़ात थे। और काबीना की मंजूरी के बाद अप्रैल 2021 में हमने नेशनल असेंबली स्पीकर को लिखा था कि जी हमारा जो हक़ है कि CCI ने ये मंजूर कर लिया है, उसके ख़िलाफ़ अपील का हक़ किस सूबे को है, और सिंध सूबा उस पर अपील कर रहा है इसलिए कि हमारी आबादी आपने गलत गिनी है, चाहे वो कराची शहर हो, चाहे सिंध के बाकी इलाके हों, आपने हमें बहुत शदीद अंडर काउंट किया है और उसकी हमने प्रूफ भी थे हमारे पास। मैं उस पर डिटेल में नहीं जाना चाहता, मैं पहले बता चुका हूँ आपको। तो हमने ये एतराज़ात की वजह से हम तरामीम कर नहीं सकते थे भाई जब तक सेंसस नहीं फाइनल होगा। अगर इस नए सेंसस यानी 2017 पे मैं तरामीम बना लेता, अपने एक्ट बना लेता, तो मेरा केस क्या होता जो हमने पार्लियामेंट में भेजा हुआ था। 17 नवंबर को पार्लियामेंट ने जिस तरीके से बुलडोज किया, सबको पता है, ये 38 पता नहीं 40 बिल, जिसमें एक हमारा ये भी था, एक जायज़ मुतालबा, सारी जायज़ बात थी जो थी, लेकिन ये एक सूबे की हक तलफी जो हो रही थी उसको भी पार्लियामेंट ने बुलडोज किया। आप सब ने देखा उस दिन क्या हुआ। और वो जो बाकी सारी बातें थी वो तो सिर्फ ढोल बजा रहे थे EVM का, उसमें जो सूबा सिंध के लोगों के साथ ज़्यादती हुई वो छुप गई। उन्होंने ये 2017 वाला जो सेंसस था उसको वैलिडेट कर दिया पार्लियामेंट से। अब 17 नवंबर से पहले तो मैं कुछ नहीं कर सकता था। 17 नवंबर को यह आ गया। 19 नवंबर को इलेक्शन कमीशन एक नोटिफिकेशन इशू करती है कि हम 1 दिसंबर से डिलिमिटेशन शुरू कर देंगे। हमने उसी वक्त इलेक्शन कमीशन से कांटेक्ट किया, इनफॉर्मली बात की, और हमने कहा कि जी इस कानून में, अब इस 2013 वाले जो हमारा कानून था उसमें अगर आप डिलिमिटेशन करेंगे, उसमें UC की आबादी थी 10,000 रूरल एरियाज़ की, तो इस वक्त अगर किसी तहसील में 10 UC हैं वो तो 20 बन जाएंगी। हमने उस वक्त जब कानून बनाया था, बिकॉज हम 98 वाले सेंसस पे बना रहे थे 2015 में, जब उस वक्त भी आबादी बढ़ गई थी, लेकिन हमें पता तो नहीं थी ना आबादी क्या है, और जब तक फाइनल ना हम कुछ बना नहीं सक रहे थे। हमने कहा ये तो बहुत ही एक डिज़ास्टर हो जाएगा कि हमारी UCs की तादाद इतनी बढ़ जाएगी कि हमसे संभालना मुश्किल हो जाएगा।
وہ چھوٹے چھوٹے یونٹس بن جائیں گے UCs کے. تو ہم نے ان سے ریکویسٹ کی کہ ہمیں نیا ہم قانون بنا رہے ہیں اور ہم جلدی بنائیں گے. اب ریسٹرکشن جو ہم نے بہت جلدی کی وہ یہ وجہ تھی کہ ہمیں 1 دسمبر سے پہلے الیکشن کمیشن نے کوئی ہمیں ایکسٹینشن نہیں دی. انہوں نے کہا جی آپ قانون بنائیں. ہم نے پھر وہ قانون بنایا, اسمبلی میں لے کے آئے, پہلے کابینہ سے پاس کرایا, اسمبلی میں لے کے آئے. اس کے دوران بھی ناصر شاہ صاحب کی تقریر آپ سن لیں, جب انہوں نے پریزنٹ کیا انہوں نے کہا کہ جی یہ ہم نے اس وجہ سے بہت جلدی میں بنایا ہے, اس لیے کہ ہمیں 1 دسمبر سے پہلے ایک قانون دینا ہے الیکشن کمیشن کو, لیکن اس میں بہت گنجائش ہے بہتری کی, اور ہم آپ کی تجاویز بھی لینا چاہتے ہیں. ادھر انہوں نے کچھ تجاویز دی بھی, ادھر بیٹھے ہوئے سعید غنی صاحب ساتھ بیٹھے ہیں میرے, ان کی تجاویز آئی. میں نے سعید غنی سے کہا باہر جائیں, صلاح مشورہ کریں اور پارٹی لیڈرشپ سے بھی پوچھیں, اس لیے کہ آبویسلی ہم پارٹی لیڈرشپ سے کنسلٹیشن کرتے ہیں اور ان کی جو کچھ ترامیم ہیں اس پہ کوئی رائے لے لیں. سعید واپس آئے, انہوں نے مجھے بتایا کہ جی یہ چیزیں ہم کلیئر کر سکتے ہیں, لیکن ان کو ان ترامیم میں انٹرسٹ نہیں تھا. ان کو انٹرسٹ, اور آج بھی انٹرسٹ ہے, وہ جو ان کی فیوریٹ پاس ٹائم ہے نا کہ بس ہنگامہ کر دو, چور کہہ دو, ڈاکو کہہ دو, چوری کر رہے ہیں, یہ چوری کر رہے ہیں, وہ چوری کر رہے ہیں. اس نیریٹو پہ آگے جانا تھا انہوں نے کوئی ترمیم پیش نہیں کی. اب ترمیم پیش نہ ہو تو کیسے ہم چینج کر سکتے کسی چیز کو ادھر, اور وہ ہم نے لا پاس کرایا. لا گورنر صاحب کے پاس گیا, آئین میں بالکل وہ ہم نے کرنا تھا اور آئین کی ریکوائرمنٹ ہے. ان دا مین وائل ہم رکے نہیں, اور میں آج ابھی ایکسپلین کروں گا, اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ذرا غور سے سنیے کہ میں جو کہنا چاہ رہا ہوں. ہم نے وہ اسی وقت اس پہ پھر تھنکنگ شروع کی کہ اس میں بہتری, اب ہمیں یہ اندازہ تھا, اندازہ ہی کہہ سکتے ہیں, گورنر صاحب نے پہلے دن ہی کہہ دیا یہ تو میں واپس کروں گا. ایسے میڈیا پہ کہنا نہیں چاہیے. میں نے ان کو بعد میں ملا تھا, میں نے انہیں سمجھایا بھی, میں نے سمجھانے کی میں نے ان کو اپنا پوائنٹ آف ویو دیا کہ جی میرا نہیں خیال مناسب ہے کہ آپ کریں. وہ مجھے اس وقت تک تو واپس کر چکے تھے قانون, لیکن وہ جو ہمارا ریگولرائزیشن والا آرڈیننس ہے اس پہ کچھ کہنا چاہا. میں نے کہا نہیں آپ کو کہنے کی ضرورت نہیں, میں نے رات کو ٹی وی پہ سن لیا ہے, اور مجھے یہ بھی پتہ چلا ٹی وی سے کہ آپ نے ٹی وی کو بتا دیا کل سی ایم میرے پاس آ رہے ہیں. مجھے تو ڈر لگ رہا تھا کہ راستے میں پتہ نہیں کوئی سیٹنگ ویٹنگ نہ کی ہوئی ہو. مطلب پروگرام ایسے تو نہیں بتاتے نا یار کہ میرے پاس سی ایم آ رہے ہیں اور بس بڑی میں نے کمال, میں ان کا فون آیا تھا, میں ان کے پاس, اور جب بلاتے میں حاضر ہوتا ہوں. تو انہوں نے کہا میں نے آپ کا جو پوائنٹ آف ویو تھا میں نے ٹی وی پہ کل سن لیا ہے, تو آج تو ابھی تو بس چائے وائے پیتے اور پھر چلتے. تو یہ بات ہوئی ہماری اس دن, لٹرلی یہ بات ہوئی. باقی اور ہم نے دنیا کی باتیں کی, وہ مناسب نہیں ہے بتانا جو باتیں ہوئی باقی, اس لیے اس سے کوئی اس سے تعلق نہیں ہے. لیکن کسی قانون پہ ہم نے کوئی بات نہیں کی. خیر وہ جب واپس آئے, ان دا مین وائل ہم اپنا کام کر رہے تھے. ہم نے, اور میں جو چینجز ہم آج کابینہ میں اپروو ہوئی ہیں جو انشاءاللہ تعالی سیٹرڈے کو حکومت پیش کرے گی صوبائی اسمبلی میں, اور امید رکھے گی کہ صوبائی اسمبلی اس کو پاس کرے, وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. گورنر صاحب نے کہا کہ جی پہلا ان کا نقطہ تھا اعتراض کا, ایک تو نقطہ سمجھ نہیں آیا, انہوں نے کہا کہ یہ ڈی ایم سی جو آپ ختم کر رہے ہیں وہ نہ کریں, لیکن یہ نہیں کہا کہ ٹاؤن بھی ختم کریں. تو مجھے سمجھ نہیں آئی, ہم نے بڑے سر جوڑے, سب بیٹھے اکٹھے ہو کے, کہ وہ کہہ رہے تھے, جو ہمیں سمجھ آئی وہ کہہ رہے تھے کہ یونین کاؤنسل بھی ہو, اس کے اوپر ٹاؤن ہو, پھر ڈی ایم سی ہو, اور پھر کے ایم سی ہو. میرا نہیں خیال تھا یہ مناسب تھا. تو ہم نے جو پروپوزل اپنا تھا کہ یونین کاؤنسل ہے, ایک ٹاؤن کے اندر یونین کاؤنسلز ہوں گی, کچھ یونین کاؤنسل مشتمل ٹاؤن ہوگا, اور سارے ٹاؤن جتنے بھی بنتے ہیں کراچی میں اس پہ مشتمل ایک ہوگی کے ایم سی. تو اس کو ہم نے نہیں چھیڑا, اور کابینہ نے کہا نہیں جی یہ صحیح نہیں ہے. دوسری بات جس پہ ہم آلریڈی بات کر چکے تھے, اب میں آپ کو بتاتا ہوں, بڑی حیرت بھی ہوتی ہے نا, وہ اینی پرسن پہ ایک ہنگامہ ڈال دیا کہ اینی پرسن کہیں سے بھی لے آئیں گے. وہ میرے بھائی, اور بڑی پرانی جماعتیں بھی ہیں, میں نئی جماعتوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, ان کو تو عقل سمجھ ہے ہی نہیں, جو ابھی بھی بات کر رہے ہیں. میں تو سن کے میں تو پریشان ہوں, تو پتہ نہیں آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں ان کی بات, تو مجھے نہیں پتہ. لیکن جو پرانی جماعتیں ہیں, جماعت اسلامی بہت پرانی جماعت ہے. جماعت اسلامی سے پوچھے مرحوم نعمت اللہ خان کیا کسی کاؤنسل کے ممبر تھے جب وہ میئر کراچی بنے تھے یا ناظم کراچی بنے تھے؟ میرے
بائیں جانب ناصر شاہ صاحب بیٹھے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے 2001 میں ڈسٹرکٹ ناظم سکھر بنے تھے. شاہ صاحب آپ کسی کاؤنسل کے ممبر تھے پہلے؟ اینی پرسن تھے نا یہ. تو نعمت اللہ خان صاحب مرحوم جماعت اسلامی کا اینی پرسن ہو سکتا ہے, ان کی اپنی پارٹی کا جو اب ان کی پارٹی کا نہیں ہے, پتہ نہیں کون سی پارٹی کا ہے, کس طرف ہے, یہ اس کو اون نہیں کرتے, کہتے پتہ نہیں اس کو ہم بلائیں گے بھی نہیں, اے پی سی جو بنا رہے ہیں اس میں بھی نہیں بلائیں گے. وہ بھی اینی پرسن تھا. پی ٹی آئی تو ایگزسٹ نہیں کرتی تھی اس زمانے میں, جیسے کہ آگے بھی نہیں کرے گی. ان کو تو سمجھ ہی نہیں ہے نا. ان کو میں نے کہا تو یہ جو بڑی جماعتیں تھیں جو پرانی اپنے آپ کو کہتی ہیں ادھر اسٹیک, اس وقت پیپلز پارٹی میں تھے علی گوہر خان مہار صاحب, ڈسٹرکٹ گھوٹکی کے ناظم الیکٹ ہوئے تھے, اینی پرسن تھے. جی ڈی اے کی بات بھی کر لوں نا, یہ اب آج کل جی ڈی اے میں اس وقت پیپلز پارٹی کی طرف سے اینی پرسن الیکٹ ہوئے تھے ایز ڈسٹرکٹ ناظم 2001 میں گھوٹکی سے, اینی پرسن تھے. کنور نوید جمیل حیدرآباد کے اینی پرسن تھے. ہم نے تو اپنے کہا نا, ہمارے تو بہت تھے بھائی, یہ تو میں ان کی جو دو چار گنتی کے وہ بتا رہا ہوں بھائی صاحب. تو یہ جو اینی پرسن تھے تب جائز تھے, اب ناجائز ہو گئے. اور ایک ہنگامہ اینی پرسن بھائی تم لوگ خود تھے سارے کے سارے سوائے پی ٹی آئی کے, وہ نان ایگزسٹنٹ تھی. تو خیر ہم نے کہا ہم اس میں کوئی الٹیریئر موٹو نہیں تھا, ہمارے صرف خیال یہ تھا کہ اگر کوئی جو پہلے 2001 کے قانون میں موجود تھا وہ پروویژن واپس لے آتے ہیں. لیکن جب ایک اعتراضات ہر طرف سے ہوئے اور جب ہم ہاؤس میں بیٹھے تھے, یہ ایک اعتراض تھا, ہم نے اسی وقت ماننے کے لیے تیار تھے. تو ہم نے وہ اینی پرسن کی شرط ہٹا دی, اب اس کو کاؤنسل کا ممبر ہونا پڑے گا. لیکن میں پھر کہتا ہوں کہ یہ سب جو اعتراض کرنے والے ہیں اس کے بینیفیشریز رہ چکے ہیں پہلے. خیر یہ ہو گیا. اب آ جائیں دوسرا کہ جی شو آف ہینڈز یا اوپن بیلٹنگ, اس میں ہمارا کوئی الٹیریئر موٹو نہیں تھا. آئین پاکستان کہتا ہے آرٹیکل 226 کہ جی آل الیکشنز ہیلڈ انڈر دی کانسٹیٹیوشن آر ایکسیپٹ فار دی الیکشن آف دی پرائم منسٹر اینڈ دا چیف منسٹر آر ٹو بی بائی سیکرٹ بیلٹ. آئین کے آرٹیکل کو رکھتے ہوئے ہم نے یہ ڈال دیا اس میں. او جی یہ تو ہارس ٹریڈنگ کر لیں گے, یہ تو پتہ نہیں کر لیں گے, گدھے گھوڑے آپ کی طرف ہوں گے, پتہ نہیں آپ کے گدھے گھوڑوں اپنوں کا پریشانی ہے کہ کچھ ٹریڈ ہو جائیں گے. ہمیں تو کوئی ڈر نہیں تھا, لیکن ہم ایک آئینی شک کی وجہ سے کہہ رہے تھے کہ اس کو رکھا جائے سیکرٹ بیلٹ پہ. لیکن اتنا ہنگامہ ڈالا, ہمیں کوئی اس میں تو اوپن شو آف ہینڈ میں تو ہمارا ایز دی سٹنگ گورنمنٹ بڑا فائدہ ہے. لیکن وہ نہیں چاہتے تھے کہ جی شو آف ہینڈز ہو, اس سے ہارس ٹریڈنگ کو. میں نے کہا چلو اب ایک میں کہہ رہا ہوں میرے اپنا خیال ہے کہ یہ آئین سے تصادم ہے. لیکن 2013 میں بھی شو آف ہینڈز تھا اور وہ ٹیسٹ آف جوڈیشری اور سب سے نکل گیا, تو ہم نے اس کو بھی واپس کر دیا ہے کہ اوپن ہینڈ سے شو آف ہینڈ سے ہوگا جو ڈفرینٹ الیکشنز. اور اس لیے کہ ہمارا کوئی الٹیریئر موٹو نہیں تھا. یہ بھی ایک ترمیم تھی جو اس وقت انہوں نے اسمبلی کے اندر دی تھی اور ہم تیار تھے, اس لیے کہ ہمارا کوئی مقصد ہی نہیں تھا اس میں. اچھا جی ایک اور ہم نے شک ڈالی تھی اور میں بتاؤں گا وہ کیوں ڈالی تھی, کہ جو شیڈیول ہوتے ہیں نا, اس کے قانون کے پھر شیڈیول ہوتے ہیں, ہم نے کہا شیڈیول کی ترمیم کیبنٹ سے کرا لیں. اس لیے کہ میں نے آپ کو شروع میں کیا بتایا, یہ قانون انکمپلیٹ تھا. ہم اس میں کافی چیزیں شیڈیولز میں رد و بدل اور ایڈ کرنا چاہتے تھے. ہم نے کہا پھر اسمبلی جانے کی بجائے ہم کیبنٹ سے کر لیتے ہیں, اس لیے کہ یہ ساری, اور یہ ہم جلدی کرنا چاہ رہے تھے. ہم نے کہا دوبارہ اسمبلی بلانا اور سب کچھ کرنا مشکل ہو جائے گا, تو ہم یہ شیڈیولز کی پاور کیبنٹ کو دے دیتے ہیں. اس پہ اعتراض کیا, ہم نے اعتراض مان لیا, اس لیے کہ ہمیں ٹائم مل گیا نا. یہ 10-12 دن مل گئے, ہم نے جو شیڈیول میں چینجز کرنی تھی وہ آج میں آپ کو بتاؤں گا, وہ چینجز کر کے اور کیا کرنی تھی وہ کر کے ہم لے آئے ہیں اور اسمبلی میں لے جائیں گے. تو یہ بھی ان کی بات مان لی. اچھا کچھ چیزیں میرا خیال ہے اگر پوچھ لیتے, سندھی میں جاتے پوچھنا نہ بھولنا, اچھا پوچھنا نہ مجھنا, جو پوچھتے ہیں نا وہ بھولتے, وہ کنفیوز نہیں ہوتے. یہ کنفیوز ہو گئے, پوچھا نہیں, پوچھ لیتے نا. کہنے لگے کہ جی آپ نے ان کے جو ہے ٹیکس آن ٹرانسفر آف موویبل پراپرٹی ٹیکس یہ آپ نے نکال لیا. وہ بھائی نہیں نکالا تھا,
اس وقت ٹیکس آن ٹرانسفر آف اموویبل پراپرٹی یہ غلطی سے شیڈیولز میں کے ایم سی کے پاس بھی تھا اور ڈی ایم سیز کے پاس بھی تھا. ان پریکٹس ڈی ایم سیز یہ ٹیکس لیتی ہیں, کے ایم سی نہیں لیتی. تو ہم نے اس کی درستی کے لیے کے ایم سی کے شیڈیول سے وہ نکال دیا, ٹاؤن کے شیڈیولز میں ٹاؤن لیں گے. پہلے ڈی ایم سیز تھی, اب ٹاؤن ہو گئے, وہ ٹاؤن لیں گے. صوبائی حکومت نے نہیں لیا. ایک انیملی تھی جو قانون میں غلطی سے کے ایم سی کا لکھا گیا تھا اور پریکٹس میں صرف ڈی ایم سی لیتی ہے. وہ کیا, لیکن وہ پوچھا نہیں. تو ہم اردو میں بھی کہتے ہیں یار پوچھو گے نہیں تو سیکھو گے کیسے. تو یہ پوچھ لیتے ہیں بھائی, تو تھوڑا سا اگر آپ نے بات چیت کرنی تھی تو آپ اس طریقے سے بات چیت کرتے. میڈیا پہ آ کے بات چیت تو نہیں ہوتی نا میرے بھائی. مطلب کنسلٹیشن کا جب جہاں پہ ذکر ہے قانون کا, کہ آگے بات کروں گا اس پہ, وہاں نہیں کرتے. تو یہ ان کو ہم نے سمجھا دیں گے کہ بھائی کوئی ایسا نہیں کیا, بلکہ ہم نے ایک چیز ابھی امپلیمنٹ کی ہے, اعلان ہم نے کافی پہلے کر دیا تھا. ہم پراپرٹی ٹیکس وہ لوکل کاؤنسلز کلیکٹ کریں گے, ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ نہیں کرے گا کلیکٹ. ابھی ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کلیکٹ کر کے ان کو دیتا ہے. ہم نے لاء میں بھی چینج کر لیا ہے کہ اب وہ کریں گی لوکل کاؤنسلز. اور میں نے یہ بھی کہا اس لیے کہ اس میں تھوڑا سا تھا کہ شاید کیپیسٹی نہیں ہے اور لوکل کاؤنسلز جب کلیکٹ کرنے لگیں گی تو ریکوری کم نہ ہو جائے. اور میں نے اپنی ابھی میں کسی ایز چیف منسٹر میں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ دا پروونشل گورنمنٹ ول میک گڈ. اس وقت تقریباً 1.6 بلین ایکسائز ڈپارٹمنٹ کلیکٹ کرتا ہے. وہ ڈسٹریبیوٹ ہو جاتے ہیں ڈی ایم سیز کو اور کے ایم سی کو بھی کچھ حصہ. تو میں نے یہ کہا, انہوں نے کہا جی سر آپ یہ کریں گے. کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ ہو سکتا ہے 1.6 سے کم ہو جائے اگلے سال کلیکشن. تو میں نے کہا 200-500 ملین اگر کم ہو جائے گی تو صوبائی حکومت اس کو پورا کرے گی, لیکن یہ خود ہی ٹیکس کلیکٹ کریں, اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں. ڈی ایم سیز کو صرف مانگنے والی یا لوکل کاؤنسلز کو نہیں چاہیے, خود بھی کلیکشن اپنی کریں. تو ہم ٹیکس ان کو ایڈیشنل دے رہے ہیں. اب جو ٹیکس ہے یہ لیں گے آپ کی پراپرٹی ٹیکس لوکل کاؤنسلز. تو یہ اگر پوچھ لیتے تو سیکھ لیتے کچھ. ہاں, اور اس میں دیکھیں میں جب ہوگا کہ جو پیسے میں ریکور کروں گا میں خود ہی ان کو خرچ کر سکتا ہوں, تو انسینٹو بھی ہوگا لوکل کاؤنسلز کو یہ کرنے میں. اچھا جی, ایک چیز اور جو بھیجی گئی کہ ڈیلیمیٹیشن میں ہم نے ایک شک ڈالی ہے کہ اگر کہیں ضرورت پڑے تو فار ریزنس ٹو بی پراپرلی جسٹیفائڈ ریکارڈڈ آپ جو پاپولیشن کا ریکوائرمنٹ ہے نا اس کو ریلیکس کر سکتے ہیں. اچھا, یہ بھی کوئی نئی کہیں آسمان سے اتار کے نہیں لائے تھے. یہ جو 2001 کا آرڈیننس تھا جس کے بارے میں بڑی باتیں کرتے ہیں, ایسا پتہ نہیں کیا, جس نے میرے حساب سے تو ہمارے پرانے کالیگ تھے وہ کہتے تھے یہ ڈیولیوشن کا نہیں ڈیمولیشن کا قانون تھا. وہ بالکل صحیح کہتے تھے. تو اس کے سیکشن 6 میں یہ موجود ہے اور اس پہ اوور سائٹ الیکشن کمیشن کا. ایسے تھوڑی ہے کہ میں میرا گاؤں واوڑ ہے اسے کہوں کہ جی واوڑ جو ہے وہ میٹروپولیٹن ہو جائے گا آج سے. مطلب یہ سمجھ رہے ہیں کہ ایسی اندھیر نگری ہے, لیکن پتہ نہیں ان کو شاید ہے. میں بتاؤں گا نا اندھیر نگری کیسے یہ سوچتے ہیں, کس طریقے سے ان کی ڈیسیشن میکنگ ہوتی ہے. جب آدمی خود کے اندر میں مسئلے ہوتے ہیں نا, چور ہوتا ہے تو پھر وہ دوسروں کو بھی چور سمجھتا ہے. تو یہ شک پہلے سے موجود تھی اور اس کی مقصد یہ ہے کہ یار کہیں اگر تھوڑا بہت 19-20 کرنا پڑے اور ایریا بہت بڑھ جائے. اگر فار ایگزامپل آپ ایک ہمارا ریونیو یونٹ دے ہوتا ہے, ایک دے سے کم تو آپ نہیں لا سکتے. اگر پاپولیشن میں لیٹ سے جو ریکوائرمنٹ اس سے 100 کی کمی ہو گئی اور اگلی دے ہے اس کی 600 کی آبادی ہے, لیکن وہ اگلی دے جو ہے اس کی ایریا جو ہے وہ 25 کلومیٹر 30 کلومیٹر دور ہو جائے گی, تو اس کیس میں فور جسٹیفائڈ ریزنز آپ کر سکتے ہیں, یہ ہے. لیکن انہوں نے اس کو کہا یہ تو بھائی پتہ نہیں ہم کیا کرنے جا رہے ہیں بھائی, اس پہ اوور سائٹ الیکشن کمیشن کی ہوگی. تو یہ ہم نے بات نہیں مانی. دوسرا وہ ہم نے ان کے ڈیمانڈ پہ, میں نے شروع میں کہا تھا ٹاؤنز بنائیں, یہ ہر کا آپ کو بھی نکالنے ان کی پرانی ساری چیزیں کہ جی ٹاؤن سسٹم واپس لائیں. تو ہم نے جو ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز ہیں ہمارے کراچی, حیدرآباد, میرپور خاص, شہید بے نظیر آباد, لاڑکانو اور سکھر, ان 6 میں ہم نے کراچی میں تو میٹروپولیٹن ہوگی, اس لیے کراچی اوبیسلی بہت بڑا شہر ہے ہمارا اور میٹروپولیٹن کا سٹیٹس ہے اس کو. باقی ساری
म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस होंगी और उनमें भी टाउन्स बनेंगे. तो इस वजह से कराची और हैदराबाद से डिस्ट्रिक्ट काउंसिल ख़त्म हो गई उस डिस्ट्रिक्ट से. ये वजह थी. वो इसकी ये हमने उनको समझा देंगे, कोशिश करेंगे असेंबली में समझाएं. ये हमने किया है. एक और थी, अगेन थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग में गलती होगी शायद, कि जो टर्म ऑफ द काउंसिल है, पहले आइन में या कानून में लिखा था कि फ्रॉम द फर्स्ट मीटिंग ऑफ द काउंसिल, और हमने कह दिया था कि फ्रॉम द ओथ. मैं खुद कह रहा हूँ जी, मेरी टर्म सुबह असेंबली की शुरू होती है जिस दिन मैं ओथ लेता हूँ. और आपको याद होगा 2001 में जब जोड़ तोड़ हो रही थी तो चीफ मिनिस्टर के इलेक्शन को 2-3 महीने लग गए थे. मुझे एग्जैक्ट डेट याद नहीं है. तो क्या वो 2-3 महीने असेंबली, जो मैंने तो ओथ ले लिया था, एमपी की तनख्वाह भी लेना शुरू हो गया. और मैं कहूँ कि जी अब 3 महीने बाद चीफ मिनिस्टर बना था, इसलिए अब उसकी तब तक होगी. इन्होंने कहा नहीं जी फ्रॉम द फर्स्ट मीटिंग करें. हमने इसमें कोई मेलाफाइडी नहीं थी, लेकिन हमने इनकी बात मान ली. हमने अब ये सिर्फ कहा है, मैंने इंस्ट्रक्ट किया है कि भाई जिस दिन पहली मीटिंग हो उस दिन ओथ दिलवा दो. यार क्या मसला है, ओथ उसी दिन दिलवा दो. ये नहीं कि आज ओथ दिलवाओ और मीटिंग 6 महीने बाद करो. अब आप तो ये मसला हल हो जाएगा. इससे हमने इनकी बात मान ली. शेड्यूल्स की मैंने बात कर दी. एक चीज़ अब जो हमने स्कूल्स और हॉस्पिटल्स और उसके साथ साथ अब जो फंक्शंस हैं ना, वो हैं टीचिंग फंक्शंस ऑफ मेडिकल कॉलेजेस, टीचिंग एंड स्पेशलाइज्ड हॉस्पिटल्स, उसके अलावा इन्फेक्शियस डिजीज़, अडल्ट एजुकेशन, प्राइमरी एजुकेशनल, ये ऑप्शनल फंक्शंस में जो इनके थे, हेल्थ एंड मैटरनिटी सेंटर्स, प्राइमरी हेल्थ हॉस्पिटल्स एंड डिस्पेंसरीज, इनको हमने प्रोविंशियल गवर्नमेंट को कहा है कि आप संभालें. इसलिए कि अगर कहीं अस्पताल नहीं चलता है, सारा ब्लेम हुकूमत सिंध यानी प्रोविंशियल गवर्नमेंट को आता है. और हम सिर्फ अपनी जान इस तरीके से छुड़ाने की कोशिश करते हैं, ये मेरे तो कंट्रोल में नहीं है, ये तो यार केएमसी ने चलाना है, ये तो फलानी डिस्पेंसरी जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल ने चलानी है. अब मैं ये बहाना नहीं कर सकूँगा. अब ये जिम्मेदारी मेरी है कि सारे अस्पताल और सारे स्कूल चलें, और ये हम एज इट इज़ रख रहे हैं, इसमें चेंज नहीं कर रहे. इसमें एक एंट्री आ गई थी, मिल्क सप्लाई स्कीम्स, वो हम वापस कर देते हैं. लेकिन मैंने पूछा ये जब से लगी है कोई मिल्क सप्लाई स्कीम है नहीं किसी भी डिस्ट्रिक्ट काउंसिल या यूनियन काउंसिल या किसी भी मेट्रोपॉलिटन, लेकिन हम वापस कर देते हैं दूध पीछे. ठीक है जी, ये हमसे गलती होगी, उसकी माजरत भी चाहते हैं कि आपसे इतना बड़ा ले लिया था. स्कूल और अस्पताल, इन्फेक्शियस डिजीज़ भी उनका काम था. अब इन्फेक्शियस डिजीज़ अभी हम सारे कोरोना की उसमें चल रहे हैं, किसी ने आधा मास्क पहना है, किसी ने नहीं पहना है. अभी नहीं तो मैं बैठने नहीं देता था किसी को मास्क के बगैर. उस पर भी एतराज़ है उन्हें कि मैं बहुत शोर मचाता रहूँ. तो ये इन्फेक्शियस डिजीज़ तो इनफैक्ट हमने नेशनल लेवल पे इसको ले लिया था. अब मैं कहूँ यूनियन काउंसिल को, बेटा जिम्मेदारी तुम्हारी, कोरोना नहीं पहले मैं कुछ नहीं जानता. तो इसलिए हमने उठा. लेकिन हमने, और ये मैं आपको जो एडिशनल चीज़ें जो मैंने कहा ना, शेड्यूल्स में अमेंडमेंट की ज़रूरत थी, इसलिए हमने पावर लिया था. हमने एक नया शेड्यूल 9 डाला. शेड्यूल 9 है ना, नहीं लेके शेड्यूल जी. हाँ भाई, मतलब आप चाह रहे यूसी को दे दें तो मैं, हाँ नहीं, हेल्थ और एजुकेशन रिलेटेड सारी फैसिलिटी सूबाई हुकूमत एडमिनिस्टर करेगी. लेकिन एक हमने नया कॉन्सेप्ट जो हम सोच रहे थे, इसीलिए मैंने बताया ना शेड्यूल्स को हमने अपने पास क्यों रखा था, कि हम ये अमेंडमेंट करना चाह रहे थे, लेकिन हमें मौका मिल गया तो हमने वो पावर ख़त्म कर दिया काबीना का, और अब असेंबली में ही होगा. हम इंशाल्लाह ताला परसों असेंबली के अंदर ये कानून पेश होगा. उसमें एक नया शेड्यूल 9 है गालिबन. उसमें एक हम सिस्टम ये कर रहे हैं कि अपना हेल्थ, एजुकेशन, पुलिसिंग, एग्रीकल्चर, लाइफ स्टॉक, विमेन डेवलपमेंट, स्पोर्ट्स, रिलीजियस अफेयर्स, और फिर कासिम ने कहा था डिपार्टमेंट फॉर एम्पावरमेंट ऑफ पीपल विद डिसेबिलिटीज, उसकी भी मैंने बात रहेगी आपसे करता हूँ, एंड माइनॉरिटीज़. इन सब एक यूनियन काउंसिल में अगर प्राइमरी स्कूल है, उस प्राइमरी स्कूल का जो हेड मास्टर होगा या प्रिंसिपल या जो भी उसका हेड होगा, कानून में
मैंडेटरी यानी हम मैं इस पे शुरू करूँ, पुलिस मैंने बता दिया था। मैंडेटरी रिक्वायरमेंट है कानून में कि एवरी क्वार्टर वो अपनी परफॉर्मेंस रिपोर्ट सबमिट करेगा उस यूनियन काउंसिल को। ये पहले कभी भी नहीं था। अब ये तो कह रहे हैं हमसे ले लिया, हम तो दे रहे हैं पावर, ड्यूटीज़ दे रहे हैं। वो स्कूल का प्रिंसिपल अपनी यूनियन काउंसिल को हर क्वार्टर में, अगर एक यूनियन काउंसिल में 4 स्कूल हैं तो वो चारों प्रिंसिपल एक रिपोर्ट बनाएंगे कि जी मेरी इनरोलमेंट इतनी है, मेरे टीचर्स इतने, अपनी बिल्डिंग की कंडीशन के बारे में भी बताएगा। ये सब कुछ एक रिपोर्ट का पूरा तरीक़ाकार होगा। वो यूनियन काउंसिल चेयरमैन यूनियन काउंसिल को सबमिट करेगा। यूनियन काउंसिल का पावर है कि उसको देखे, डेलिब्रेट करे, आपस में उसको डिस्कस करे और उसकी जो ऑब्जर्वेशंस हैं वो उस स्कूल को भी दे और उसके साथ साथ एक कॉपी एजुकेशन डिपार्टमेंट को भेजे। एजुकेशन डिपार्टमेंट जो उनकी ऑब्जर्वेशंस होंगी उसमें देखेगा कि जी कौन सी अप्लाई करती हैं, किस तरीके से बेहतरी लाई जा सकती है, वो करेगी। इसी तरीके से बेसिक हेल्थ यूनिट का जो इंचार्ज डॉक्टर है उधर एडमिनिस्ट्रेटिव डॉक्टर है, वो रिपोर्ट देगा यूनियन काउंसिल को। फिर आपके जो तालका हेडक्वार्टर या डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल्स हैं वो यहाँ टाउन में होंगे। तालके हेडक्वार्टर आपके यहाँ टाउन है या म्यूनसिपैलिटीज़ है, और डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स या टाउन है या म्यूनसिपैलिटीज़ हैं या कॉरपोरेशंस हैं। वो रिपोर्ट क्वार्टरली अस्पताल का हेड उन इदारों को देगा। तो ये तो कह रहे थे कि हमसे अस्पताल और स्कूल ले लिए, हमने तो पूरे सूबे के अस्पताल और स्कूल की ओवरसाइट इनको दे दी है। एम्पावरमेंट इसे कहते हैं, और ये चीज़ थी जिसके वजह से हम शेड्यूल रखना चाह रहे थे अपने पास कि हम जल्दी कर लें, लेकिन अब मौका आ गया तो शेड्यूल भी ले लिया और ये असेंबली में ले जाएंगे। इसी तरीके से हर पुलिस थाने का SHO क्वार्टरली रिपोर्ट यूनियन काउंसिल में जमा कराएगा कि क्राइम कितना हुआ है, कितने लोग पकड़े हैं, क्या FIR दाखिल हुई है। और यूनियन काउंसिल का हम कोई एडमिनिस्ट्रेटिव पावर उनको नहीं दे रहे, लेकिन वो रिपोर्ट जब आएगी उसको स्टडी करेंगे, डेलिब्रेट करेंगे, उस पर अपनी ऑब्जर्वेशंस देंगे और ऑब्जर्वेशंस SHO को भी भेजेंगे और साथ साथ होम डिपार्टमेंट को भी भेजेंगे।